बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूँ राजा नदीम और आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। अपोजिशन की एक और चाल नाकाम, कप्तान का बड़ा बाउंसर, पीडीएम हैरान और परेशान। नाज़रीन, अब से कुछ टाइम पहले जो है एक खबर मीडिया के ऊपर गर्दिश करती हुई आती है और इसके ऊपर जो है मुख्तलिफ पार्टियों के, ख़ासतौर पे पीडीएम के जितने भी सोशल मीडिया सेल्स हैं या जो कारकुनान हैं, उनकी जानब से जो है एक मीम्स का सिलसिला जो है वो शुरू हो जाता है और इसको जो है वो इसके ऊपर मुख्तलिफ किस्म के अजीब व गरीब तबसरे शुरू हो जाते हैं और बाज़ लोग कह रहे हैं कि जी कप्तान ने जो है एक और जो है वो बड़ा यू टर्न ले लिया है। तो हमने सोचा है कि थोड़ा आपको ये जो नई हिकमत अमली है या इस तरह का जो बाउंसर मारने का पीडीएम को कप्तान ने जो है वो क्यों सोचा है और ये अपनी हिकमत अमली को क्यों तब्दील किया है, इसके पीछे वैलिड रीजंस क्या थी, बिहाइंड द सीन आपके साथ डिस्कस करते हैं। पहली चीज़ नाज़रीन, आपको थोड़ा ये बताते जाएं ब्रीफली कि ये जो सीटें हैं या जो 33 बंदे हैं जिनको जो है डी नोटिफाई किया गया था स्पीकर की जानब से, तो ये उन्होंने पीडीएम ने इसके ऊपर जो है मुकम्मल प्लानिंग और मुकम्मल सोच के साथ वही लोग किए गए थे जो पावे समझे जाते थे तहरीक इंसाफ के, और पावे हैं भी, क्योंकि ये वही लोग हैं जो मेन पिलर हैं और जो है वो फर्स्ट डे से जो है वो तहरीक इंसाफ से जो है इनके अंदर जो 95% हैं वो काम करते आ रहे हैं। तो पहली बात तो ये है कि ये ऑलरेडी लोग जो हैं वो 1.5 लाख से, कोई 1 लाख से, अभी आप थोड़ा देख लें अली अमीन गंडापुर को देख लें, 1 लाख की सीट जो लीड के साथ जो है फजलुर रहमान साहब के मुकाबले में जो जीता है इलेक्शन। इसी तरह मुराद सईद को देख लें, ये जो है वो पिछले 15 सालों से 14-15 सालों से जो है तहरीक इंसाफ के अंदर जो है इसने शमूलियत इख्तियार की हुई है और साथ है। इसी तरह शफकत महमूद को, या जो मेन पिलर थे ये पीडीएम ने अपनी प्लानिंग के तहत, अब इनको प्लानिंग भी बताएंगे आपकी कि जो है किस प्लानिंग के तहत इन्होंने ये चीज़ जो की है, क्योंकि एक जो जनरल जो रिव्यू था या जो जनरल सोच थी इनके अंदर कि पहले जिस तरह से ज़मीनी इंतखाबात जब थे तो उस वक्त भी जो है वो कप्तान ने जो 10-11 सीटें थी उनके ऊपर अकेला लड़ने का फैसला किया था इलेक्शन, और लड़ा भी था, जाहिर है उसके ऊपर जीत भी गया था 80% से ज़ायद। फिर कुछ धांधली हुई है, जो इल्ज़ामात थे वो सारी चीज़ें आपको ऑलरेडी पता है। तो अब जो चीज़ थी इनके ज़हन के अंदर जो है वो वही चीज़ थी कि अब दोबारा से हम जो है वो प्लानिंग के तहत ऐसे ही हल्कों से जो किया गया है वो जो सीटें अलग इनकी की गई हैं, ख़त्म जिनको किया गया है, कि अब फिर जो है जी इमरान खान आएगा तो वो वही 33 सीटें जो है उनके ऊपर अकेला खड़ा होगा। जाहिर है ये एक किस्म की जो है शायद एक किसी हिकमत अमली के तहत खुद ही खबरें इस तरह की वो मूव करवाई जा रही थी या हो रही थी, या जो इनकी सोच थी कि जब अकेला लड़ेगा इलेक्शन 33 सीटों के ऊपर तो फिर जो है वो इलेक्शन तो जाहिर है एक सीट खुद रखेगा एमएनए कोई भी होता है, तो दूसरी फिर जो है वो ख़त्म हो जाएगी और उसके ऊपर फिर से दोबारा से नए चक्कर में पड़ जाएंगे और दोबारा से इलेक्शन होंगे। तो अब जो चीज़ है इसी चीज़ के अंदर जो उनकी प्लानिंग थी उलझाए रखेंगे कप्तान को, और जो बेसिक जो हमारा पर्पज़ है, मकसद है, वो पूरा हो जाएगा। बेसिक मकसद क्या है? एक तो असम्बलियों से बाहर हो जाएंगे। अब असम्बलियों से बाहर जो होने की बात है इसके ऊपर भी थोड़ा डिस्कशन आपके साथ करेंगे। एक तो ये थी कि जब इससे बाहर हो जाएंगे असम्बलियों से तो फिर जिस तरह से पंजाब के अंदर किया है इसी तरह से अबूरी हुकूमत जो है वो अपने अंडर होगी, अपनी जो होगी, क्योंकि अपोजिशन लीडर है जो अभी है उसकी भी समझ नहीं आ रही है कि वो किस किस्म का जो है वो पार्टी से बिलोंग करता है या किस तरह से जो है उसका जो है वो एक सेटअप है अपना। तो जो असल जो चीज़ है ये प्लानिंग थी कि जिस तरह पंजाब के अंदर भी वज़ीर आला लगवा लिया है अपना, इसी तरह से अभी जो है वो प्राइम मिनिस्टर भी अपना होगा, तो सारी गेम जो है वो अपने हाथ में होगी। अभी कप्तान ने, लेकिन उनको नहीं पता था कि एंड टाइम के ऊपर जो है अपनी हिकमत अमली हमेशा की तरह जो है वो चेंज की है और उनको एक बहुत बड़ा जो है धचका लगा है। अब थोड़ा इस चीज़ के ऊपर जो है वो डिस्कशन करते हैं कि ये तो एक पॉइंट हो गया। दूसरे कप्तान को जो है ये फैसला करने के लिए जो है उसको क्या चीज़ जो है वो उसके ज़हन के अंदर थी या उसने क्या चीज़ सोचा है। नाज़रीन, ये इलेक्शन कमीशन ने जो एस्टिमेट जो अपना 33 सीटों के ऊपर वो कराने के लिए मुनाकिद जो एक अपना एस्टिमेट दिया था वो 10 से 12 अरब का उन्होंने किया था कि इतना खर्चा आएगा। तो जो अब जो मौजूदा सूरत हाल है मुल्क की, या जो इस मुआशी बदहाली जो बुरी तरह से छाई हुई है, तो इसके अंदर जो है वो इमरान खान वाहिद ऐसा शख्स है कि जो पहले दिन से ही जो है वो एक रुपया जो है बाहर से जो है वो मांग कर जो है वो अपनी कौम के लिए उसके ऊपर निछावर करने की उसकी आदत है। तो ऐसी सिचुएशन के अंदर जाहिर है अभी जो अगर वो एक पत्थर को भी इमरान खान जो है वो नॉमिनेट कर दे अपनी इन 33 सीटों के ऊपर, पत्थरों को फ़र्ज़ करें 33 पत्थर वो रख देता है कि जी इनको आपने वोट देना है, तो वो तो फिर भी जीत जाएगा।
لہٰذا اگر خود آئے گا تو ایک تو جو ہے قوم کا بہت بڑا نقصان ہوگا. جو یہ 10 سے 12 ارب کا جو ہے، ابھی تو یہ اپراکسیمیٹلی ہے، ایگزیکٹ فگر تو نہیں ہے، ایگزیکٹ فگر شاید اس سے کہیں زیادہ ہوگا. اور پھر حکومتی خزانے سے بھی اتنا جو ہے وہ نقصان ہوگا. اس کے علاوہ جو ایم این ایز ہیں یا جو بھی وہ اپنے حلقے کے اوپر لڑیں گے تو وہ بھی جو ہے وہ 20-25 کروڑ کا جو ادھر بھی خرچہ آئے گا کمپینز کے لیے بھی. تو ان ساری چیزوں کو جو ہے جو مد نظر رکھتے ہوئے جو کپتان نے جو ایک ویل اینڈ گڈ فیصلہ کیا ہے وہ قوم کے حق میں کیا ہے. پھر تھوڑا دلچسپ بات ناظرین دیکھیے گا کہ وہی میڈیا چینلز یا وہی مین سٹریم میڈیا جب انہیں احساس ہو گیا کہ اب تو جی بھائی جان گیم تو اپنے ہاتھ سے نکل چکی ہے اور ہماری جتنی بھی پلاننگ تھی یا جو کچھ بھی ہم نے اس کے اوپر تھنکنگ کی ہوئی تھی اور آلریڈی پلانٹڈ جو کچھ فیصلے کیے ہوئے تھے وہ تو اب زیرو ہو چکے ہیں، کیونکہ 11th آور کے اوپر ایٹ 11th آور کپتان نے ایک زبردست قسم کا باؤنسر ہمیں مار دیا ہے. تو وہی میڈیا چینل ایک خبر نشر کرتے ہیں، آپ تھوڑا دیکھیے گا. پنجاب اور خیبر پختونخوا میں ضمنی الیکشن مؤخر ہونے کا امکان. پی ٹی آئی کے علاوہ تمام جماعتیں نئی مردم شماری کے بعد ہی عام انتخابات چاہتی ہیں. آگے دیکھیے گا تھوڑا. حکومتی ذرائع نے دعویٰ کیا ہے کہ پنجاب اور خیبر پختونخوا میں ضمنی الیکشن مؤخر ہونے کا اقدام کا امکان ہے. ضمنی الیکشن عام انتخابات کے ساتھ کرانے پر کام شروع ہو سکتا ہے. اب اس چیز کو آپ ذرا دیکھیے گا کہ حکومتی ذرائع نے دعویٰ کیا ہے، یعنی جب انہیں کنفرم ہو چکی تھی بات یا ایک پتہ چل گیا کہ ابھی ہماری ساری پلاننگ اور ہر چیز جو ہے اس چیز کے اوپر زیرو ہو چکی ہے، تو لہٰذا انہوں نے اسی چیز میں بہتری سمجھی کہ ابھی وہ تو انہوں نے تو ایک پلاننگ کے تحت اور ایک سوچ کے تحت کپتان نے یہ فیصلہ کیا ہے. تو پھر ان کی جب ہر چیز زیرو ہو چکی پھر انہوں نے اس سے یو ٹرن لینا پڑا. اب ثابت آپ یہ کریں گے کہ اصل یو ٹرن کس نے لیا ہے، عمران خان نے لیا ہے یا پی ڈی ایم جماعتوں نے لیا ہے، یہ چیز آپ نے ڈیسائیڈ کرنی ہے. ناظرین ایک اور اہم معاملہ جو ہے وہ ایک خبر جو ہے وہ گردش کر رہی ہے مختلف جو ہے میڈیا چینلز کے اوپر اور سوشل میڈیا کے اوپر کہ آئی ایم ایف کو جو ہے وہ عمران خان کی ضرورت پڑ گئی ہے. اب آئی ایم ایف کیا ہے؟ یہ تو بگ باس ہے، اس کے اوپر بھی ہم آتے ہیں. پہلے آپ کو تھوڑا یہ بتاتے ہیں کہ یہ خبر گردش جو ہے کرنا شروع تو ہوئی ہے لیکن اس کے پیچھے مقاصد کیا ہے. اب پہلی بات تو یہ ہے کہ میاں شہباز شریف صاحب نے جو ہے ایک اناؤنسمنٹ کی تھی کہ جو ہے سب کو جو اپوزیشن پارٹیز کو ایک ٹیبل کے اوپر دہشت گردی کے خلاف آنا چاہیے. تو وہ تو یہاں تک تو بات سمجھ آتی ہے اور اس چیز کے اوپر ہمارا موقف بھی یہی ہے کہ بھرپور طریقے سے عمران خان صاحب کو بھی بشمول تمام تحریک انصاف کے کارکنان اور سب کو شرکت کرنی چاہیے، کیونکہ یہ ایک پوری قوم کا مسئلہ ہے اور اس معاملے کے اوپر پوری قوم کو یکجا ہونا پڑے گا. دوسری بات، اب آئی ایم ایف کو عمران خان کی تسلی یا عمران خان کے دستخط یا سگنیچرز کی کیوں ضرورت پڑی ہے؟ اب آئی ایم ایف کون ہے یہ آپ تھوڑا دیکھیے گا. آئی ایم ایف تو جو ہے کیونکہ جو بیسیکلی آپ اس چیز یہ پوائنٹ آپ کو سمجھنے کے لیے انٹرنیشنل پالیٹکس کو آپ نے سمجھنا ہوگا کہ اوپر سے جو دو بگ باسز ہیں جن کا ہم آپ کو اپنے ولاگز کے اندر بتاتے رہتے ہیں کہ وہ آپ کے متعلق جو ہے وہ کس طرح سے نیا جال آپ کے لیے کریٹ کر رہے ہیں یا نئی جو ہے پلاننگ بنا رہے ہیں آپ کے اوپر. تو یہ چیز دیکھنی ہے کہ اب بگ باس جو ہے وہ کیوں چاہتا ہے، کیونکہ آئی ایم ایف تو جو ہے وہ ایک قسم کا ایک مورا ہے. تو جو بگ باس ہے وہ چاہتا ہے کہ عمران خان جو ہے اس چیز کے اوپر ہمارے ساتھ ایگریمنٹ کرے کہ ڈی اسٹیبلائزیشن ملک کی نہ ہوگی. اب یہاں تک بات ڈی اسٹیبلائزیشن کی ہے تو کوئی بھی جو ہے وہ ایک پاگل خانے سے ایک پاگل کو آپ پکڑ کے لے آئیں تو وہ بھی کہے گا کہ میں جو ہے ڈی اسٹیبلائزیشن، اپنے گھر کو کون، ملک تو ایک گھر کی طرح ہوتا ہے تو اپنے گھر کو کون آگ لگائے گا یا اپنے گھر کا کون برا چاہے گا، تو یہ تو وہ بھی چیز نہیں چاہے گا. تو ایسی چیز تو عمران خان جو ہے وہ سوچ بھی نہیں سکتا ہے کہ ڈی اسٹیبلائز کر دیا جائے ملک کو یا اس طرح سے جو ملک جو ہے اس طرح کے برے معاشی حالات میں وہ گرفتار ہو جائے. لیکن اب جو چیز ہے وہ کیا چیز مانگ رہے ہیں کپتان سے، وہ یہ مانگ رہے ہیں، بگ باس کی یہ ڈیمانڈ ہے کہ آپ آئیں، سمپل کہ آپ آئیں ہمارے ساتھ جو ہے کمٹمنٹ کریں، ہمیں اپوزیشن جو آپ کی پارٹی ہے وہ ہمیں کمٹمنٹ کرے کہ آپ اس کو چلائیں گے پروگرام کو اور اس کے اندر جو ہے اس کے درمیان ڈی اسٹیبلائزیشن نہیں کریں گے. یہ تو آپ کو بتا چکے ہیں کہ ڈی اسٹیبلائزیشن کا معاملہ تو کور ہو گیا ہے. اب جو چیز دیکھنے والی ہے وہ یہ ہے کہ اگر عمران خان جو ہے وہ ایکسیپٹ کر لیتا ہے اور ادھر چلا جاتا ہے اور آئی ایم ایف کو لے کے جو ہے ان کے اوپر دستخط کر دیتا ہے یا ایگریمنٹ ان کے ساتھ کر دیتا ہے تو پھر اس کے دو نقصانات ہوں گے. ایک تو یہ ہوگا کہ جو ریئل جو بیانیہ ہے عمران خان صاحب کا اور اس چیز کے اوپر جو ہے وہ پوری قوم جو ہے وہ اس سے اتفاق بھی کرتی ہے اور اس چیز کے اوپر متحد بھی ہے کہ امپورٹڈ حکومت وہ کس طرح سے امریکی غلامی نامنظور. اب بوس یہ چاہ رہا ہے کیونکہ بوس کے خلاف جو ہے
وہ نفرت جو ہے وہ پوری جو قوم کے اندر جو ہے وہ بہت جو ہے ہائی لیول کے اوپر پہنچ چکی ہے. اور ایسی حالت میں کہ جب ایک باس تو اس طرح کی آفرز کر رہا ہے اور دوسرا باس بھی جو ہے وہ بڑی بڑی آفرز کر رہا ہے، جس کا ہم نے پہلے بھی آپ کو بتایا تھا کہ کس طرح سے کبھی تیل کی شکل میں جو ہے وہ رشوت دینے کی کوشش کی جاتی ہے، کبھی جو ہے سستی پروڈکٹس کی، یا اس طرح سے جو بھی وہ آفرز کرتے ہیں. تو ایسی صورتحال کے اندر اب دونوں باسز کی جو اپنے اپنے اینگل ہیں، یا جو دونوں کی جو سوچ ہے، یہ دونوں جو چاہ رہے ہیں کہ کسی طریقے سے یہ جو ہے ہماری گرفت میں آئے. تو عمران خان کا جو واحد نظریہ تھا اس وقت بھی اور جو اب بھی ہے، وہ اگر تو IMF کے پاس چلا جاتا ہے تو اس طرح سے تو عمران خان کا جو اپنا بیانیہ ہے یا جو جس کے اوپر پوری قوم متحد ہو چکی ہے، یہ سب چیزیں تو زیرو ہو جائیں گی. لہٰذا یہ ایک اچھی بات بھی ہے خان صاحب نے جو اس کے اندر اپنی انوالومنٹ یا اس کے اوپر دلچسپی لینے سے جو ہے وہ انکار کیا ہے اس معاملے کے اوپر. اس چیز کو جو ہے اس کو اپریشیٹ کیا جانا چاہیے.